हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही बाकायदा तौर पर हदीसों को लिखा जाने लगा। जैसे सहीफा सादिका, ये वो सहीफा था जो सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में ही लिखा गया। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में बहुत सी चीजें लिखवाईं, जैसे बादशाहों के नाम खतूत, ये भी तहरीरी सूरत में लिखे गए। इसके बाद हदीस का दूसरा दौर आता है जो 99 हिजरी से शुरू होता है और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज इसमें हदीस पर बेहतरीन काम करते हैं। मुअत्ता इमाम मालिक ये दूसरे दौर की बेहतरीन शोहराए आफाक तसनीफ है। तीसरे दौर में बाकायदा तौर पे स्याह सित्ता को मुरतब किया जाता है। अब हदीस को लेने के मयार मुकर्रर हुए, मुहद्दिसीन बाकायदा तौर पे शरायत मुकर्रर करते हैं। हदीस कुदसी भी होती है। हदीस कुदसी उसे कहते हैं कि जिसमें रावी रिवायत करे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायत करें अल्लाह से। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा के मौका पर इरशाद फरमाया, मैं दो चीजें तुम में छोड़ के जा रहा हूं, अगर उनको थामे रहो कभी भी नाकाम नहीं होगे। फरमाया एक किताबुल्लाह और दूसरा सुन्नती, फरमाया दूसरा मेरी सुन्नत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की वजाहत के लिए जैसे कुरान पाक हमें थ्योरेटिकल स्टडी देता है, उसकी प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हीने हयात है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू हो, आपका अमल हो या आपके सामने कोई काम किया जाए, उसको हदीस कहते हैं। आज के प्रोग्राम में हम हदीस की टाइप्स, हदीस को कैसे कंपाइल किया गया, हदीस की इस्लाम में क्या एथेंटिक हैसियत है, इसकी नीड क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, इसकी अहमियत क्या है, इसकी ज़रूरत, आज हम तारीख़ हदीस के साथ साथ इन तमाम चीज़ों का इहाता करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हदीस वैसे तो बातचीत को कहते हैं, किसी नई बात को कहते हैं, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुफ्तगू के जितने जुमले हैं वो भी हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़आल और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई काम किया जाए आप उसे मना न करें, यह भी हदीस है। इस तरह हदीस की 3 टाइप्स बनती हैं। वर्बल हदीस जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए और रावी कहे क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल आमालु बिन्नियात, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। और इसी तरह प्रैक्टिकल हदीस जिसे हदीस फेली कहते हैं, रावी कहे राइतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अला कज़ा, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये करते हुए देखा, आपने ऐसे वुजू किया, आपने ऐसे खाना खाया, आप यूं चल रहे थे, आपकी जितनी प्रैक्टिकली चीजें हैं वो हदीस फेली कहलाती हैं। और अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई काम किया जाए, जैसे रावी कहे फालतू बिहदरति नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये काम किया और आपने मना ना किया। जैसे एक सहाबी कहते हैं कि मुझे बुखार की कैफियत थी और मैं वुजू नहीं कर सकता था, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तयम्मुम किया और नमाज पढ़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना ना किया। तो ये मना ना करना इस बात की दलील है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाजत दे दी। इसे हदीस तकरीरी कहते हैं, यानी नॉन वर्बल हदीस। तो इस तरह हदीस की डिफरेंट टाइप्स बनती हैं। हदीस को मुहद्दिसीन ने मुख्तलिफ अंदाज में तरतीब दिया है। इल्म हदीस ये वो इल्म है
جس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا پتہ چلتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرامین کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس کچھ بیسک ٹول ہیں جس سے ہم فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اقوال رسول صلی اللہ علیہ وسلم، افعال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھ سکتے ہیں۔ دین اسلام میں حدیث کی بڑی اہمیت ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید ہمیں الفاظ بتاتا ہے، اس کے اکثر معنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی عملی تصویر ہمارے سامنے پیش کی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، یہ وہ نبی ہیں وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، جو کتاب بھی سکھاتے ہیں اور حکمت بھی سکھاتے ہیں۔ کتاب سے مراد قرآن مجید ہے اور حکمت سے مراد حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ حکمت کے وہ موتی جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں عطا کیے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عطا کردہ علم و حکمت کے وہ موتی جس کو سمجھ کر ہم زندگی کی تمام چیزوں کا بہترین تعین کر سکتے ہیں۔ دین اسلام میں حدیث کی بہت اہمیت ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ اللہ رب العزت قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، فرمایا البتہ تحقیق تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک گوشہ ہمارے لیے ہدایت اور رہنمائی کا ایک بہترین سرمایہ ہے۔ ہم اپنی انفرادی زندگی، انڈیویجول لائف، ہم اپنی کولیکٹیولی لائف، ہم اپنے سوشل سسٹم، ہم اپنے اکنامیکل سسٹم، ہم اپنے پولیٹیکل سسٹم میں جہاں بھی رہنمائی حاصل کرنا چاہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں رہنمائی مل سکتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کو لازم قرار دیا گیا۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے کئی مقام پر ارشاد فرمایا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ، کہہ دیجئے اے لوگو اگر تم اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہو، فاتبعونی، تو پھر میری اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے پیار کرے گا۔ ایک ہے اتباع، ایک ہے اطاعت۔ اللہ کی صرف اطاعت ہوتی ہے، اتباع نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہوتی ہے اور اطاعت بھی ہوتی ہے۔ اتباع کہتے ہیں کسی کے قدم کے پیچھے قدم لے کے چلنا۔ اللہ تعالیٰ کی اتباع اس لیے نہیں ہے کہ اللہ رب العزت کے نقشے راہ کو ہم نہیں سمجھتے، اس لیے اللہ کی اطاعت ہے، اتباع نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک عمل اپنی زندگی کا ہمیں کر کے دکھایا، اس لیے ہم ان کی زندگی کو اپنا کر اتباع اور اطاعت سے اپنی زندگی کو بہترین راہوں پر گامزن کر سکتے ہیں۔ دین اسلام میں حدیث کی ایک ایتھینٹک حیثیت ہے۔ حدیث قرآن کے بعد دوسرا بنیادی اسلام کا ماخذ ہے۔ دین اسلام میں سب سے پہلے جو سورس ہمیں کسی بھی چیز کی ہدایت کے لیے ملتا ہے وہ قرآن مجید ہے، اور ہمارے پاس دوسرا سیکنڈ ایتھینٹک سورس وہ حدیث ہے، اور اس کی حجیت اور اس کی ایتھینٹکسٹی قرآن سے ثابت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ، اور جو تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے فَخُذُوهُ، اسے لے لو، وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، اور جس سے رسول اللہ علیہ وسلم روکے اسے رک جاؤ۔ اس سے پتہ چلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ارشاد فرمائیں، جو عطا فرمائیں، اس کو لے لیا جائے،
اور جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روک دیں، منع کر دیں، اسے رک جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا فرمانا، ارشاد فرمانا امت کے لیے لازم ہے کہ اس کو اپنایا جائے، اور جس سے منع کریں امت کے لیے لازم ہے کہ اسے رک جائے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان، آپ کی حدیث کی حجیت اور اس کے اتھینٹک سورس ہونے کا ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کے متعدد مقام پہ اللہ رب العزت نے یہ احکام ہمیں عطا فرما کے ہمیں قرآن اور حدیث سے جڑنے کا حکم دے دیا۔ اللہ تعالیٰ مخلوق خدا سے اگر کلام کرنا چاہے، پروردگار رسول کے واسطے سے کرتا ہے۔ اس کی وجہ، ہم مخلوق ہیں، ہم ناقص ہونے کے انتہائی نچلے درجے میں ہیں، وہ اللہ ہے، وہ غایت تجرد میں ہے، وہ اپنے مقام، اپنی عظمت، اپنی صفات میں اعلیٰ ترین ہے۔ تو خالق کائنات کی بارگاہ تک عام مخلوق کی رسائی نہیں۔ اللہ رب العزت اپنے کلام سے لوگوں کو مستفیض کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مستفید کرنے کے لیے درمیان میں ایک واسطہ مقرر کرتا ہے، وہ واسطہ نبی اور رسول کا ہوتا ہے۔ اس لیے نبی اور رسول اللہ رب العزت سے احکام لیتے ہیں اور پھر مخلوق میں دے دیتے ہیں۔ اس لیے دین اسلام میں منصب رسالت یہ ایک ایسا ڈیزگنیشن ہے جو خدا اور بندے کے درمیان واسطے کا کام کرتا ہے۔ اسی لیے جو اللہ کے احکام ہمیں رسول کے واسطے سے ملے ہیں، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام بھی ہمیں اسی راستے سے ملے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گلے قدس کی پتیوں سے ارشاد فرمایا کہ اللہ یہ چاہتا ہے، تو ہمیں اللہ کی چاہت کا ادراک ہوا اور ہمیں اللہ رب العزت کے احکام کا علم ہوا۔ اللہ رب العزت کے ان احکام کا ہمیں علم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ہوتا ہے۔ اس لیے حدیث ایک اتھینٹک سورس ہے، حجت اور دلیل بنتا ہے۔ تو پھر حدیث کو ہم تک پہنچنے کے لیے اس کے لیے باقاعدہ مسلمانوں نے اہتمام کیا۔ ابتدا میں تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کو لکھنے سے روک دیا تاکہ قرآن اور حدیث دونوں کے اندر کہیں اجتماع نہ آ جائے، کہیں سملیرٹی پیدا نہ ہو جائے۔ لیکن بعد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا، جس طرح قرآن مجید فرقان حمید کو لکھنے والے کاتبین وحی موجود تھے، ایسے ہی حدیث کو لکھنے کے لیے بھی صحابہ کرام موجود تھے۔ اگر ہم کمپائلیشن آف حدیث کی بات کریں، اس کے لیے باقاعدہ علوم اور فنون کا خوبصورت ایک طریقہ کار وضع کیا جاتا ہے، اور حدیث کی اگر کمپائلیشن کی بات کریں تو اس کے کئی ادوار بنتے ہیں، جس میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کی مکی زندگی اعلان نبوت کے بعد 13 سال بنتی ہے۔ ان 13 سال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین تھے صحابہ کرام کے سامنے پہنچے، وہ اسی طرح آگے تابعین کی طرف منتقل ہوئے، اور پھر مدنی دور جو تقریباً 10 سال پہ محیط ہے، اس میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وہ فرامین، آپ کے اقوال اور آپ کے افعال اسی طرح آگے نسل تک منتقل ہوئے۔ تو 13 سالہ مکی دور اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا 10 سالہ مدنی دور، یہ 23 سال کا عرصہ ہے جس میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو کچھ کہا، جو کچھ کیا، جو آپ کے سامنے کیا جاتا ہے، یہ سارا جمع کر کے حدیث کی صورت میں، حدیث کی شکل میں آج امت کے پاس موجود ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں بیٹھنے والے صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو لکھتے رہتے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا یہ عمل تھا کہ آپ اکثر سرکار کی ہر بات لکھ لیتے۔ ایک مرتبہ
بعض सहाबा ने उनसे कहा कि आप हर बात क्यों लिखते हैं? कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज होते हैं, कभी राजी होते हैं, कभी गुस्से में भी होते हैं। तो उन्होंने लिखना छोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मजलिस में कुछ दिन ऑब्जर्व किया कि अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस लिख नहीं रहे, तो आपने उनको मुतनब्बे किया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब उनसे पूछा तो उन्होंने अर्ज किया कि मुझे बाकी अफराद ये कहते हैं कि आप हर बात ना लिखा करें, कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज भी हैं, कभी गुस्से में भी हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा करते हुए कहा, उक्तबू, लिखो, इसलिए कि इस मुंह से हक के सिवा कुछ नहीं निकलता। अल्लाह ताला ने फिर इस बात की जमानत दी और फरमाया, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वाह्यु यूहा। फरमाया ये अपनी मर्जी से कोई कलाम नहीं करते, ये तो वही कहते हैं जो अल्लाह वही की सूरत में इन्हें अता फरमाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप की एक एक बात को लिखा जाने लगा। हदीस की कंपाइलेशन में सबसे पहले हम अहद नबवी की बात करते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही बाकायदा तौर पर हदीसों को लिखा जाने लगा। जैसे सहीफा सादिका, ये वो सहीफा था जो सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में ही लिखा गया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में बहुत सी चीजें लिखवाईं, जैसे बादशाहों के नाम खतूत, ये भी तहरीरी सूरत में लिखे गए। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में फरमा रवाओं के नाम जो खतूत लिखे गए, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कबाइल से मुआहदात किए वो भी सारे तहरीरी सूरत में थे। सुलह हुदैबिया हुआ, मिसाके मदीना हुआ, ये सारी चीजें तहरीरी सूरत में थी। इसका मतलब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआहदात हों या आपने बादशाहों के नाम जो खतूत लिखे वो सारी हदीसें ही हैं, वो बाकायदा तौर पर तहरीर सूरत में थी। मदीना शरीफ में मरदम शुमारी हुई, उसको भी रिटन सूरत में लिखा गया। इसी तरह हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी की किताब थी, रिटन फॉर्म में थी। हजरत मौला अली का सहीफा था, रिटन सूरत में था। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज बिन जबल रदी अल्लाह तआला अन्हु को कुछ हिदायत लिख के दी, वो भी रिटन सूरत में थी। आप बहुत से गवर्नर्स को इलाकों में हिदायत भेजते, वो भी रिटन सूरत में थी। इसका मतलब कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ही हदीसों को लिखा जाने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हदीस को कंपाइल करने के 3 सोर्सेज हैं। हदीस को महफूज करने के अहद नबवी में 3 जराए बनते हैं। नंबर 1, अरब के अंदर लिखने से ज्यादा हाफजे पर एतमाद था। अहद नबवी में हदीस को महफूज करने का सबसे ऑथेंटिक सोर्स हिफ्ज था। सहाबा उसे मेमोराइज कर लेते थे। एक मकाम पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ इरशाद फरमाते, उसी मजलिस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ के चले जाते, एक सहाबी दूसरे को, दूसरे तीसरे को, ऐसे तकरीबन 40 मरतबा एक एक बात को दोहराया जाता। तो हदीस को अहद नबवी में पहली सूरत हिफ्ज यानी याद किया और उसको मेमोराइज कर लिया। दूसरा सोर्स किताबत था, रिटन फॉर्म में। बहुत से सहाबा किराम जैसे खुलाफाए राशिदीन और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद खतूत और बादशाहों के नाम, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा खुतबा हिज्जतुल विदा जब इरशाद फरमाया, आपने सहाबी से कहा अबू शाह को लिख कर दे दिया जाए, तो वो खुतबा लिख कर दे दिया गया। वो तहरीरें मौजूद थी। और तीसरा जो सोर्स था हदीस को महफूज करने का, वो तामुलुन नास था, वो लोगों की प्रैक्टिसेस थी, वो लोगों का अमल था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहें, जो करें या किसी को मना ना करें, सहाबा की वो जिंदगी का हिस्सा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के स्टूडेंट्स की तादाद 1,40,000 के करीब है। ये वो सहाबा किराम थे
जिन्होंने बराए रास्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ा। जिस टीचर और मौलिम और उस्ताज के स्टूडेंट्स की तादाद 1,40,000 के करीब हो और एक एक चीज नोट की जाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को हिफ्ज किया जा रहा है, लिखा जा रहा है, अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया जा रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे वुजू कर रहे हैं, कैसे नमाज पढ़ रहे हैं, कैसे चल रहे हैं, कैसे बैठे हैं, एक एक बात को सहाबा ने महफूज कर लिया। तो अहद नबवी में याद भी हुई, लिख भी ली और अपनी जिंदगी का हिस्सा सहाबा ने बना ली। इस तरह हदीस का पहला दौर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसमें हदीसें लिखी हुई बकायदा मौजूद थी। और इसी तरह हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपने अपने शागिर्द हजरत हमाम बिन मुनब्बा को पूरा सहीफा लिखवाया। उसे सहीफा अबू हुरैरा कहते हैं। ये सहीफा आज भी दिमश्क के अंदर इसी हालत में मौजूद है। ये अहद नबवी का वो खूबसूरत लिखा हुआ सहीफा है हदीस के पहले दौर का, जो हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत हमाम बिन मुनब्बा को लिखवाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद दौरे खुलाफाए राशिदीन में फिर हदीसों को इकट्ठा किया जाता है, दूर दराज का सफर किया जाता है, एक एक हदीस को जमा किया गया और बाकायदा तौर पर हदीस की तदवीन का सिलसिला शुरू हो गया। यह सिलसिला 98 हिजरी तक चलता है, यानी हदीस का पहला दौर अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर 98 हिजरी तक, यानी 98 हिजरी तक है। इसके बाद हदीस का दूसरा दौर आता है जो 99 हिजरी से शुरू होता है और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज इसमें हदीस पर बेहतरीन काम करते हैं। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने दूसरे दौर में गवर्नमेंट की सतह पर हदीस को कंपाइल करने का एहतमाम किया, उलमा के वजीफे लगाए, हदीसों को जमा किया गया। ये जो दूसरा दौर है इसमें मुअत्ता इमाम मालिक लिखी जाती है। ये वो किताब है जो हजरत इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने इसको तसनीफ किया। मुअत्ता इमाम मालिक ये दूसरे दौर की बेहतरीन शोहराए आफाक तसनीफ है जो हदीस पर लिखी जाती है। दूसरे दौर में अल जामे लिखी जाती है जो इमाम मोहम्मद की किताब है। सुफियान सौरी की किताब लिखी जाती है। इस दौर में इमाम ज़ोहरी की किताब लिखी जाती है। ये सारे किताब से जमा किए जाते हैं। इस दौर में हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह की किताबुल आसार लिखी जाती है। इस तरह इस दौर में जो दूसरा दौर है किताबुल आसार इमाम आज़म अबू हनीफा, इसी तरह इमाम ज़ोहरी की अल जामे, इमाम सुफियान ज़ोहरी आपकी अल जामे लिखी जाती है अलैह रहमा। इसी तरह इस दौर में इमाम मोहम्मद की किताबुल हज है। इसी तरह बहुत सी किताबें इस दौर के अंदर कंपाइल हुई। दूसरा दौर ये फतावा जात का भी था। इस दौर में फिक़्ह हनफी को मुरतब किया जाता है। कुरान और हदीस की रोशनी में फतावा जात मुरतब किए जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जो कुछ आपने इरशाद फरमाया और जो अमल किया उसको कंपाइल करके 83,000 मसाइल का इस्तेमाल किया जाता है। इस दौर के अंदर कुरान और हदीस से फिक़्ह के उसूल बनाए जाते हैं। ये दूसरा दौर था जिसमें हदीस को रिटन फॉर्म में लिख के बाकायदा चैप्टराइज किया गया और बाकायदा अबवाब बंदी की गई कि ये वुज़ू की हदीसें हैं, ये वुज़ू की हदीसें हैं, ये गुस्ल की हदीसें हैं, ये नमाज की हैं, ये रोज़ा की हैं। दूसरे दौर में हदीस की कंपाइलेशन का तरीका और स्टाइल बदला और उसकी तरतीब चैप्टराइज के साथ हो गई। ये दौर तकरीबन 200 हिजरी तक चलता है। 200 हिजरी के बाद जब तीसरा दौर आता है इसमें बाकायदा फन्ने अस्मा और रिजाल का आगाज होता है। इस दौर तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक पहुंचने के लिए 3 या 4 वास्ते बन गए। अब हदीस की सनद का सिलसिला शुरू हुआ। अब हदीस के रावियान का नाम आने लगा
کہ یہ حدیث کے نیریٹڈ ہیں، یہ حدیث کے راوی ہیں، یہ حدیث کو بیان کر رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے، صحابی سے تابعی نے، تابعی سے تبع تابعی نے، تبع تابعی سے محدث نے، ایسے محدث تک 4، 5 یا 3 راویان حدیث کی ایک سند بن گئی۔ اس سے ایک علم ایجاد ہوا، اسے کہتے ہیں اسماء الرجال۔ ہم کسی بھی حدیث کو ایتھینٹک جاننے کے لیے اسماء الرجال سے پتہ لگاتے ہیں۔ دنیا کا یہ واحد اسلام ایسا مذہب اور دین ہے جس کے پاس اسماء الرجال کا علم ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو نریٹ کرنے والے، روایت کرنے والے راویان حدیث جن جن کا نام آ گیا، تقریباً 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کی زندگی کو لکھ کر محفوظ کر لیا گیا۔ اب ہم کسی بھی حدیث کی حیثیت کو جاننا چاہیں تو ہم اس کی سند سے اس کی حیثیت کو پہچان جاتے ہیں، اور اس طرح یہ حدیث کے علم کے ساتھ ساتھ ایک نئے علم کا آغاز ہوا، علم الجرح و تعدیل۔ یہ بھی اس دور کا طرۂ امتیاز ہے۔ علم الجرح و تعدیل میں یہ پتہ چلا کہ حدیث یہ والی کتنے لوگوں نے روایت کی، یہ حدیث متواتر ہے یا مشہور ہے یا غریب ہے، یہ حسن لذاتہ ہی ہے یا حسن لغیرہ ہی ہے، یہ صحیح لذاتہ ہی ہے یہ صحیح لغیرہ ہی۔ ایسے اس کی تقسیم ہو گئی تو ایک اور علم بنا، علم الجرح و تعدیل۔ اس تیسرے دور میں باقاعدہ حدیث کو کمپائل کرتے ہوئے اصول بن گئے، جسے اصول حدیث کے اعتبار سے تیسرے دور میں باقاعدہ طور پہ سیاہ ستہ کو مرتب کیا جاتا ہے۔ اب حدیث کو لینے کے معیار مقرر ہوئے، محدثین باقاعدہ طور پہ شرائط مقرر کرتے ہیں کہ فلاں سے مل کر حدیث لی جائے گی، اس طرح پھر حدیث کے درجے بنے، پھر سیاہ ستہ مرتب ہوئی، جس میں امام بخاری کی الجامع الصحیح، جس میں تقریباً 7275 احادیث ہیں، اور اگر ٹائٹل کو ڈالا جائے تو تقریباً تعداد 9000 کے قریب بنتی ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم، الجامع مسلم، اس کو مرتب کیا جاتا ہے۔ اسی طرح تیسری کتاب الجامع ترمذی ہے، اور اسی طرح چوتھی کتاب امام سنن ابی داؤد، جو امام ابو داؤد نے لکھی، سنن ابی داؤد کو لکھا جاتا ہے جو امام ابو داؤد کی تصنیف شدہ ہے، اور اسی طرح حدیث کی کتاب سنن ابن ماجہ بھی ہے، اور چھٹی کتاب سنن نسائی ہے۔ یہ 6 معتبر کتاب ہیں جن کو سیاہ ستہ کہتے ہیں۔ ان 6 کتب کے اندر بہت سی حدیثوں میں سملیرٹی ہے۔ بخاری و مسلم کی اکٹھی حدیث کو متفقن علیہ کہا جاتا ہے۔ اس طرح پھر یہ حدیث کو باقاعدہ لکھ کر محفوظ کر لیا گیا، اور پھر اسی طرح صرف یہ 6 ہی نہیں، مسند امام احمد بن حنبل ہے، 40,000 کے قریب حدیث ہے۔ اسی طرح باقی کتب بھی لکھی گئی، جیسے کہ امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری، ان کی کتاب بخاری شریف بھی ہے، اس کے علاوہ کتاب الجز کے نام سے ان کی اور بھی کتابیں ہیں، اور اسی طرح بقیہ کتابیں بھی محدثین نے شرائط کے ساتھ لکھی، اور حدیث کی سند کو بھی اس کے اندر ذکر کر دیا۔ پھر حدیث کے علم پہ مزید کام ہوتا گیا۔ بعض افراد نے حدیث کا انکار کیا اور یہ کہا کیونکہ حدیث بہت عرصہ بعد لکھی گئی، اس لیے کیسے پتا چلے کہ یہ صحیح ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ حدیث تو عہد نبوی میں ہی لکھ لی گئی تھی۔ حدیث تو ہمارے پاس باقاعدہ سند کے ذریعے آتی ہے۔ حدیث تو حکم الہی کی ایکسپلینیشن کرتی ہے، اس لیے
حدیث کوئی جدا گانا تشخص نہیں ہے، حدیث تو قرآن مجید کی ہی وضاحت ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوہ، جو تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اسے لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے تمہیں روکے اس سے رک جاؤ۔ اس سے پتہ چلا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ارشاد فرمائیں وہ آپ کا حکم ماننا ہر بندے پر لازم ہے۔ حدیث کے بارے میں چند افراد ایسے بھی ہیں جو حدیث کے کچھ مقام کو مانتے ہیں، کچھ کا انکار کرتے ہیں، اور بعض حدیث کو بالکل ہلکا سمجھتے ہیں، حالانکہ حدیث ہمیں اسی راستے سے ملتی ہے جس راستے سے ہمیں قرآن ملتا ہے۔ اس لیے حدیث ایک ایتھینٹک سورس ہے، اس کے لیے باقاعدہ اہتمام کیا گیا۔ اس لیے جنہوں نے حدیث کے بارے میں ڈیفرنٹ نقطہ نظر رکھے، انہوں نے حدیث کو کسی نہ کسی طرح ڈی ویلیو کرنے کے لیے اس کی سند پہ بات کی، حالانکہ ہمارے پاس امام محمد کی کتاب موجود ہے اور دیگر اسماء الرجال کی کتابیں موجود ہیں، جس سے ہم حدیث کے معیار کو اور اس کے ایتھینٹک ہونے کو ہم دلائل سے ثابت کر سکتے ہیں۔ آج کی اس گفتگو میں ہم خلاصتاً آخر میں چند باتیں آپ کے سامنے ڈسکس کریں گے۔ آج کی گفتگو سے معلوم ہوا حدیث اور سنت ان دونوں میں فرق ہے۔ حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو کہتے ہیں، سنت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو کہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عمل جو آپ کے ساتھ ہی خاص رہا وہ حدیث ہے، اور جو امت اپنانے کے لیے اس کو اپنے دامن سے وابستہ کر سکتی ہے اسے بھی سنت کہتے ہیں۔ حدیث قدسی بھی ہوتی ہے۔ حدیث قدسی اسے کہتے ہیں کہ جس میں راوی روایت کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم روایت کریں اللہ سے۔ جیسے حضور فرمائیں قال اللہ تعالی، اللہ فرما رہا ہے، تو یہ حدیث قدسی بن جاتی ہے۔ آج کی اس گفتگو سے معلوم ہوا کہ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہی لکھی جانے لگی، اور باقاعدہ طور پر یہ لکھتے ہوئے 3 دور میں پھر ہمارے تک پہنچی، اور آج ہمارے پاس جو کتابیں موجود ہیں جس میں محدث 3 یا 4 یا 5 یا 6 واسطے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نقل کرتے ہیں، وہ روایت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر ہم تک پہنچی وہ ساری کی ساری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی باتیں ہیں، جو کہ ہر محدث کے کسی نہ کسی کلام سے تطبیق اور سملیرٹی سے ثابت ہو جاتی ہے۔ آج بھی اگر مسلمان قرآن و سنت کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑ لے تو مسلمان کامیابی کی مسندوں پر فائز ہو سکتا ہے، اور اس کی زندگی کامیاب ہوگی اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو اپنا کر اپنی زندگی گزارے۔ میرے ہاتھ میں تھا جب تک میرے مصطفیٰ کا دامن، میرے پاؤں چومتی تھی یہی گردش زمانہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے آقا کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جس طرح قرآن مجید فرقان حمید اللہ کا فرمان ہے، ایسے ہی حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا کا قول و فعل ہے۔ آج کے دور میں جس طرح ہم قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑ کر کامیاب ہوں گے، ایسے ہی حدیث سے بھی اپنا تعلق جوڑ کر ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا، میں 2 چیزیں تم میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر ان کو تھامے رہو کبھی بھی ناکام نہیں ہوگے۔ فرمایا ایک کتاب اللہ اور دوسرا سنتی، فرمایا دوسرا میری سنت ہے، یعنی میری حدیث ہے، میرا طریقہ ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنانا آج ہماری کامیابی کی متاع ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہمارے لیے کامل نمونہ ہے۔ آپ کی اتباع دونوں جہانوں میں کامیابی کا راز ہے۔ آپ کی اطاعت دارین کی سعادتوں کا سبب ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی انہی سعادتوں سے متصف ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔